अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। इंडिया ने अपने पार्लियामेंट में इंडिया का एक नया नक्शा एक म्यूरल की शक्ल में, ये जो आपको बैकग्राउंड में दिख रहा है, यही चीज़ अपनी पार्लियामेंट में लगाई है। और ये जो अखंड भारत का नक्शा लाइक इन्होंने लगाया है, इसमें दीगर ममालिक जो नेबरिंग है, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल वगैरह वगैरह, ये सब शामिल है। ये सारे मिला करके उन्होंने यहाँ पे लिख छोड़ा है कि ये अखंड भारत है। और इस म्यूरल को सामने लाने से बिल्कुल उनकी जो आरएसएस की और बीजेपी की जो एक्सट्रीमिस्ट हिंदुत्व साइकोलॉजी है, जिसमें वो इस पूरे खित्ते को, इस पूरे बरे-सगीर को, बल्कि जो हुआ करता था, उसको अखंड भारत समझते हैं। और वो इसका बार-बार ज़िक्र करके या इसको सामने लाकर एक ग्रेटर इंडिया या इसको दोबारा से यूनाइट करना और एक दोबारा से इस सब पे, सारे लैंड पे कब्ज़ा करने की बात करते हैं। तो लिहाज़ा ये अब उन्होंने कर रखा है। और इसी सिलसिले में पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इन सब की तरफ से बहुत गुस्से का इजहार हुआ है। और हस्बे मामूल जयशंकर साहब जो इनके फॉरेन मिनिस्टर हैं, इन्होंने पाकिस्तान को काफ़ी बुरा भला कह दिया है कि भाई इनको तो, ये तो बेवकूफ़ है, इनको तो बात ही समझ कोई नहीं आती। और जो है ये हमारे जो दोस्त हैं, ममालिक हैं जो कि इस खत्े के, वो समझ जाएंगे इस बात को। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की बात जो अखंड भारत की ये इंडिया कर रहा है, इस तरह की बात के सिलसिले में कोई भी इस पूरे साउथ एशिया में या इस एक्स सब कॉन्टिनेंट के अंदर भारत का कोई भी फ्रेंड होगा। सो इस अखंड भारत का जो नक्शा इन्होंने अब म्यूरल में डाला है, उसके अंदर प्रेजेंट डे अफगानिस्तान भी के इलाका भी आ जाता है, पाकिस्तान, मालदीव्स का, श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश और इंडिया जो है, यानी कि ये 5-6 और मुल्क हैं जिसको ये अपने इस नक्शे में इन्होंने लपेट लिया है। और जाहिर है इसकी जैसे जैसे ये खबर निकली तो तमाम ममालिक ने इसका जो है मतलब गुस्से का इजहार कर रहे हैं। फॉर इंस्टेंस पाकिस्तान की जो हमारी फॉरेन ऑफिस की स्पोक्स पर्सन है मुमताज़ ज़हरा बलूच, उन्होंने बोला कि द assertion is manifestation of expansionist mindset that seeks to subjugate ideology and culture not only of India's neighbors but also its own religious minorities। यानी कि इंडिया के अंदर दुनिया की सबसे ज़्यादा वैरायटी है माइनॉरिटीज़ की, और तमाम मज़ाहिब के लोग इंडिया के अंदर रहते हैं। क्रिश्चियन ले लें, जैन, बुद्धिस्ट, मुसलमान, तो यानी कि दुनिया की सबसे बड़ी माइनॉरिटी जो है, मुस्लिम माइनॉरिटी, वो इंडिया के अंदर रहती है। सो इन सब के जज्बात को हमेशा तकलीफ़ पहुंचाते रहना, जो है रिलीजियस राइट्स उनके सलब करते रहना, और ह्यूमन राइट वायलेशन के अंदर भी ये चीज़ें आती हैं कि आप माइनॉरिटीज़ की आइडेंटिटी को ख़राब करना चाह रहे हैं, उसको मिटाना चाह रहे हैं, या आप उनको उनके रिलीजियस राइट्स नहीं दे रहे, तो ये ह्यूमन राइट की वायलेशन होती है। सो ये पाकिस्तान ने इसका बहुत गुस्से का इजहार किया। इसी तरह से नेपाल की ये खबर चल रही है कि इनका जो मेयर है, शाह उसका नाम है, उसने अपने ऑफिस के अंदर ग्रेटर नेपाल का नक्शा लगा दिया। उसने बोला कि जो ब्रिटिश के आने से पहले जो नेपाल के बहुत सारा हिस्सा था, वो ब्रिटिश ने आकर के, बिकॉज वो इंडिया के ऊपर वो काबिज था और वो चाहता था कि ज़्यादा से ज़्यादा लैंड इंडिया के अंदर आ जाए, तो उसने नेपाल के भी काफ़ी जो एरियाज़ हैं उनको काट करके इंडिया में शामिल कर दिया था। तो अब उसका उनका ज़ाहिर है ये कहना होगा कि हमारा भी एक फ्यूचर पास्ट है, हमारे भी एक हिस्ट्री है, तो हमारा जो पुराना लैंड है जो कि ब्रिटिश से पहले था, हमारे पास था, उसको हमें वापस करो फिर। तो इस तरह की बातें हुई हैं। बांग्लादेश की पार्लियामेंट और नेपाल और पाकिस्तान तीनों ने इसका डिस्प्लेजर का इजहार किया है। और ये बांग्लादेश की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है, उसने एक्सप्लेनेशन मांगी न्यू दिल्ली से कि ये जो अखंड भारत का तुम लोगों ने अनडिवाइडेड इंडिया का जो नक्शा लगाया है अपनी पार्लियामेंट की बिल्डिंग में, तो ज़रा एक्सप्लेन करो कि भाई ये इसके अंदर हमारा लैंड क्यों शामिल है और क्यों क्या मकसद है इस नए नक्शे का। और इसी तरह से
یہ ایک اور بھی جگہ سے یہی بنگلہ دیش سیکس ایکسپلینیشن. سو دس از دا تھنگ کہ تمام جو ممالک ہیں، جو ارد گرد کے ممالک ہیں، ظاہر ہے ان کو تکلیف تو ہے کہ یہ اس طرح سے تو بنگلہ دیش بھی کہہ سکتا ہے کہ جب برٹش آئے تھے اور انہوں نے ایسٹ بنگال اور ویسٹ بنگال کے کوئی دو حصوں میں توڑ دیا تھا، تو کیوں نہیں ایسٹ بنگال کو واپس بنگلہ دیش کے ساتھ جوڑا جائے اور ان کو ایک ملک بنا دیا جائے. تو اس طرح کی باتیں تو پھر بہت ساری اٹھ سکتی ہیں. یہ میں آپ کو ایک خبر شیئر کر رہی ہوں، انٹرسٹنگ ہے بیکاز 2020 میں یہ ہوا تھا کہ پاکستان نے بھی ایک نقشہ جو ہے وہ اپنا نیا لانچ کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا ان دنوں میں بھی یہی ہو رہا تھا کہ انڈین فارن منسٹری اور رجناج سنگھ اس قسم کے بیانات دے رہے تھے کہ گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر اور یہ جو مقبوضہ، یہ تینوں جو ہیں وہ انڈیا کا حصہ ہیں. اور ان کی یہ جو باتیں جب کافی زیادہ یہ میڈیا میں آنے لگی، تب پاکستان نے یہ فیصلہ کیا اور پاکستان گورنمنٹ نے یہ نقشہ ایک نیا ریلیز کیا جس میں انہوں نے بولا کہ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر، یہ تینوں جو ملا کر یہ سب پاکستان کا حصہ ہیں. سو یہ ایک ٹٹ فور ٹیٹ نقشہ پاکستان نے بھی دے دیا. اچھا، تھوڑی سی ہسٹری بھی میں آپ کو اس کی بتا دیتی ہوں. یہ جو اشوکا کا دور تھا، مورین امپائر کے اندر اشوکا کنگ جب آیا تھا، اس نے بہت زیادہ لینڈ کو کانکر کیا تھا، اور یہ اسی دور کی جو اس کی کانکویسٹ ہے اس کے بیس پہ یہ میورل بنایا گیا. بیکاز ان کے خیال میں، یا ہسٹورینس نے یہ اسیس کیا ہے، کچھ ہسٹورینس نے، کہ یہ سارا لینڈ جو براؤن کلر میں ہے یہ اشوکا کے انڈر تھا. اور ظاہر ہے یہ اشوکا کی جو امپائر تھی وہ 322 بفور کرائسٹ سے 184 بفور کرائسٹ، یعنی یہ 150 سال بھی نہیں بنتے، اور یہ بفور کرائسٹ یہ امپائر یہاں پہ وجود میں تھا. اور آپ کو پتہ ہے کہ اتنی پرانی جو دور ہے اس کا کوئی نقشہ تو ظاہر موجود نہیں ہوتا. یہ تو اسیس کریں کہ شاید اس نے یہ سارا ایریا اس کے انڈر تھا، لیکن کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. مگر جو ہمارا مغل دور تھا، جو کہ 1526 سے 1857 تک رہا، یہ آلموسٹ 400 ایئرز، 350-400 سال بن جاتے ہیں. تو یہ تو مطلب بالکل اٹس لائک آپ کو میں دکھاتی ہوں ایک اور نقشہ کہ مغل کا جو دور ہے اس میں تو یہ سب مطلب کنفرمڈ ہے کہ پورا افغانستان، پورا پاکستان، بنگلہ دیش، ایوری تھنگ، یہ سارا سری لنکا کو نکال کے اور اس ٹپ کو نکال کر یہ سارا مغل کے انڈر. ایک وقت میں مغل امپائر اتنا اسٹرانگ تھا کہ یہ پورا علاقہ جو ہے وہ مغلوں کے انڈر تھا. لیکن بیچ میں ایسے دور ادوار آتے رہے کہ کوئی اسٹیٹ یا پرنسلی اسٹیٹ جو ہے وہ بغاوت کر رہا ہے اور اس کے ساتھ دوبارہ جنگیں وغیرہ ہوتی رہی. لیکن ایک وقت ایسا تھا. تو کیا پاکستان نہیں کہہ سکتا یہ بات کہ کیونکہ 1857 تک تو یہ سارا پاکستان مسلمانوں کا تھا، انڈر مغل امپائر تھا، تو یہ سب اب ہمیں اکٹھا کر لینا چاہیے اپنے لیے، اپنے ساتھ اس کو جوڑ لینا چاہیے. اور میں آپ کو ایک اور بڑا انٹرسٹنگ یہ نقشہ دکھا رہی ہوں جو چودھری رحمت الہی انہوں نے بنایا تھا جب پاکستان موومنٹ سٹارٹ تھی. علامہ اقبال کے جو الہ آباد ایڈریس سے پہلے کی یہ بات ہے کہ یہ مسلم جو موومنٹ چل رہی تھی اس میں ان کے نظر میں کیا ایریاز تھے جو کہ وہ ان کے خیال میں یہ پاکستان کے اندر شامل ہونے چاہیے تھے، جس میں بنگلہ دیش، عثمانستان ایک بہت بڑا ایریا، اور یہ مختلف اور بہت سارے ایریاز جہاں پہ مسلم میجورٹی کے یہ جو ایریاز تھے، ان کا خیال تھا کہ سارے کے سارے پاکستان میں شامل ہوں گے. لیکن آف کورس برٹش کیونکہ ہندوؤں کے ساتھ ان کی زیادہ وہ لائک دوستی تھی یا جو بھی آپ کہہ لیں، تو انہوں نے ان کا ساتھ دیا اور انہوں نے بولا کہ جو علاقے تو آپ کے بارڈرز کے ساتھ پاکستان یا بنگلہ دیش کے ساتھ لگ رہے ہیں وہ تو آپ کے ساتھ جوڑ دیے جائیں گے، لیکن جو اندر بیچ کے اندر ہے انڈیا کے وہ آپ کو نہیں ملیں گے. سو لہٰذا پھر مسلمانوں نے اپنی اس کو بول دیا کہ ٹھیک ہے، ہمیں یہی ایریا دے دو جو ہمارے بارڈرز کے ساتھ لگتے ہیں. اور ظاہر ہے کشمیر بھی ہمارے ساتھ لگ رہا تھا، اور ایون یہ انڈیا کا جو ابھی ویسٹ پنجاب ہے، وہ ایسٹ پنجاب، اس کا بھی بہت سارا ایریا ہمارے ساتھ لگ رہا تھا اور یہ ہمارے اندر آنا چاہیے تھا. اور یہ دیکھ لیں گجرات کا بھی بہت ایریا تھا، یہ ہمارے اندر آنا چاہیے تھا. سو یہ چیز شروع سے یہ ہمارے بھی ذہن میں تھی، مسلمانوں کے ذہن میں بھی تھی. سو اگر انڈیا اس طرح سے کی بات کرتا ہے اور اس طرح کی یعنی کہ اس نے جے شنکر نے جس طرح کی بات کی ہے کہ یہ
تو بیوقوف ہیں پاکستانی اور ان کو تو بات ہی سمجھ نہیں آتی. تو یہ ایکچولی بیوقوف تو نہیں کہوں گی، لیکن میں ایکسٹریمسٹ فنڈامنٹلسٹ میں ان کو ضرور کہوں گی. اور ہندوتوا کے پرستار اور پیروکار جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پورا سب کانٹیننٹ واپس دوبارہ سے ہندوؤں کے انڈر آ جانا چاہیے، اور اس کے اندر آ کر کے پھر وہ باقی تمام دیگر مذاہب کے لوگوں کے ساتھ جو ان کا دل میں آئے وہ کریں. تو ایسے ہو نہیں سکتا. لیکن ان کی جو خام خیالی ہے، گاڈ نوز کی یہ ان کو کہاں تک لے کے جائے گی. تھینک یو.